السلام علیکم دوستو، آج کی ویڈیو میں ہم بتانے والے ہیں کہ گوٹ فارمنگ ایسا کام ہے بادشاہی والا، یعنی کہ دنیا میں ہر کاموں میں وقت دینا پڑتا ہے، ٹائم دینا پڑتا ہے اور اپنا سب کچھ ضائع کرنے کے بعد اس چیز کا ملتا ہے پھل۔ اس میں اللہ پاک نے بہت برکت ڈالا ہے۔ اس کا یہ خوبی ہے کہ یہ اگر بندہ گھاس کا نظام، اگر گھاس تھوڑا زیادہ رکھے گا تو وہ بیچ بھی سکتا ہے، ساتھ ساتھ اس کا گھاس کا بھی خرچہ نکل سکتا ہے، اور اگر وہ ساتھ ساتھ تعلیم بھی کر سکتا ہے، ساتھ ساتھ پڑھ بھی سکتا ہے۔ تو اس کے لیے تھوڑا تجربہ ضروری ہے، کیونکہ ہر چیز کا ایک تجربہ ہوتا ہے، ہر چیز کا اس کام کے لیے تھوڑا ٹریننگ لے ہو۔ جدھر بھیڑ بکریاں ہے ادھر چلانے والے ان کے پاس تھوڑا 2-3 مہینہ 1 مہینہ گزارو کہ وہ لوگ کیسے مال کو سنبھالتے ہیں، کیسے ان کو پالتے ہیں۔ اگر پروفٹ کے حساب سے سوچے تو جو بندہ اگر پروفٹ کمانا چاہتا ہے اس سے، کہ کچھ لوگ اس کو اپنے بس گھر پالنے کے لیے، خوبصورت کے لیے رکھتے، بس اپنا جو دودھ ہے اس حساب سے، لیکن جو پروفٹ کمانے والا ہوتے ہیں وہ اس کو 24 گھنٹہ جت دیتے ہیں، جس میں اس کو مطلب کہ اس کو جت دینے کے بعد وہ 2 ٹائم کا پھل دیتا ہے، جو 2 ٹائم اس کو فائدہ ٹھنڈی میں دیتا ہے اور گرمی میں بھی دیتا ہے، تو وہ دونوں طرف سے فائدہ ہی فائدہ ہے۔ اور ماشاءاللہ یہ ہے کہ یہ کام بادشاہی والا ہے۔ اس کام میں آئے اور آپ کچھ وقت لگائے اور اس کام سے فائدہ اٹھائے، یہ بابرکت والا کام ہے، اور کاموں میں وقت دینا پڑے گا، ٹائم دینا پڑے گا، پھر وہ کام صحیح بنے گا۔